अस्सलाम वालेकुम। जब कोई जान से प्यारा शख्स हमसे दूर चला जाता है तो हमें लगता है जैसे जिंदगी रुक सी गई है। वक्त उस एक लम्हे में थम सा गया है। न दिन आता है न रात आती है। बस जिस जगह उस वक्त हम खड़े होते थे उसी जगह आज भी खड़े हैं। मगर ऐसा होता नहीं। दरअसल वक्त तो चलता रहता है। दुनिया का कारवां भी रवां दवां रहता है। जिंदगी भी बदलती है। बस हम ही रुक जाते हैं। आग बढ़ने से डरने लगते हैं। दिल के दोबारा सहम जाने से डरते हैं। रूह के दोबारा बिखर जाने से डरते हैं। और इस सब में उन लोगों को भी भूल जाते हैं जिन्हें हमारी ज़रूरत होती है। ये ज़िंदगी है। यहाँ लोग बिछड़ते हैं। अक्सर तो मिलते भी बहुत से हैं। हाँ, वक्ती तौर पे महसूस होता है कि अब कभी संभल नहीं सकेंगे। कुछ लोगों की जगह कोई नहीं ले सकता। मगर यकीन करो, अल्लाह वक्त गुजरने के साथ साथ हर कमी पूरी कर देता है। एक मर्तबा आगे बढ़ो तो सही, आहिस्ता ही सही। चलो बहुत आहिस्ता ही सही। देखो कितने लोग तुम्हारी खुशी के मुंतजिर हैं। उनके लिए ही सही मुस्कुराओ। और देखो कितने लोग तुम्हारे सहारे की आस में होंगे। उनका हाथ थामो तो सही। यूं रास्ते में खड़े हो जाने से जाने वाले नहीं रुकते। तुम आने वालों के लिए इंतज़ार तो करो। बस एक मर्तबा तुम अल्लाह पे यकीन रख के देखो तो सही। जब हालात कंट्रोल से बाहर होने लगे, मुश्किलात सुलझाई ना जा रही हों और हालात में बेहतरी आती नज़र ना आ रही हो, तो मायूस होने की बजाय उस मर्द मोमिन की तरह हिम्मत करके अपनी जितनी कोशिश हो सके उतनी करके अपने मामले को अल्लाह के सपुर्द कर देना चाहिए। जिसने फिरौन के दरबारी होने के बावजूद हिम्मत जमा करके मूसा के रब और हकीकत की तरफ सबकी तवज्जो दिलाई थी। उन बुतों की पुरसतिश करने वाले मुशरिकीन को अल्लाह की तरफ रुजू करने की दावत दी थी, बिना सोचे कि उसके साथ क्या सलूक किया जाएगा। पता है उसने क्या कहा था? मैं तो अपना मामला अल्लाह के हवाले करता हूँ। अल्लाह यकीनन अपने बंदों को देख रहा है। ये दुख दर्द तुम्हारे उसकी तरफ से सज़ा नहीं है। ये आजमाइशें तुम्हारे माजी की खताओं का नतीजा नहीं है। ये बेसकूनी तुम्हारी उसकी तुमसे नाराज़गी की वजह नहीं है। ये उसके तरीके हैं तुम्हें खुद तक बुलाने के। ये बेचैनी बेवजह नहीं है। वो अपने महबूब बंदों को सजाएं नहीं दिया करता। वो जिनसे मोहब्बत करता है उन्हें तकलीफ में नहीं छोड़ा करता। वो तुम्हारी दुआओं में उठने वाले हाथ खाली नहीं मोड़ता। वो तुम्हारे सजदों में बहते हुए आंसुओं को बेमोल नहीं छोड़ता। वो तो तुम्हारी खामोश दुआओं को भी बड़े गौर से सुनता है। वो तुम्हारी सिसकती फरियादें अपने पास संभाल लेता है। वो जब तुम्हें सजदों की तौफीक देता है तो तुम्हारा इंतज़ार करता है। वो जो तुमसे 70 माओं से भी ज़्यादा मोहब्बत करता है, भला वो कैसे तुम्हें दर्द की शिद्दत से गुजार सकता है? ये बस आजमाइश है जो वो अपने बंदों को और महबूब बंदों को देता है। इस कठिन वक्त में तुम्हारा सब्र तुम्हें अपने रब से मिला देता है। जब सिले का वक्त आता है तो वो अपनी रहमत के सारे दरवाजे खोल देता है। जब कुन फरमाया जाता है तो आसमानों के फैसले तुम्हारी रज़ा के मुताबिक लिख देता है। फिर वो भी हासिल हो जाता है जो कभी ला हासिल रहा हो। फिर तो वो नवाज़ता ऐसा है कि हर नामुमकिन मुमकिन का रूप ढाल लेता है। और कुछ चीज़ें नसीब और हकीकत दोनों में नहीं होती, लेकिन अल्लाह पर यकीन और तवक्कुल से सब हो जाता है। और वो फरमाता है, तुम सब्र की इंतहा कर दो, मैं मोजज़ों की इंतहा कर दूंगा। और तुम्हें मालूम नहीं कि तुम्हें कौन सा रास्ता इख्तियार करना चाहिए। अपनी मंजिल को हासिल करने के लिए यकीन के रास्तों पर चलना पड़ता है। अल्लाह से बात मनवाने के लिए उसके हुक्मों पर चलना पड़ता है, तभी बात जल्दी बनती है। तुम एक मर्तबा कोशिश करके देखो तो सही। जब वो सारे रास्ते बंद कर देता है ना, तब भी वो एक रास्ता खोले रखता है, तहज्जुद का रास्ता। तुम उसके मनपसंद बन जाओ, देखना वो तुम पर अपनी अनायात के दरवाजे खोल देगा। अल्लाह ने सूरह आल इमरान में फरमाया है, दुआ पहाड़ों को भी उनकी जगह से सिरका सकती है, तो कबूलियत का शक तो बनता ही नहीं।
اپنے لیے بہتری کی دعا مانگو اور باقی سب فیصلے اللہ پر چھوڑ دو۔ اللہ تم سے محبت کرتا ہے، وہ کبھی تمہارا برا نہیں چاہے گا، اور کوئی مقام، کوئی مصیبت، کوئی خوف تمہارے پیچھے پیچھے آئے، تمہیں توڑنے لگے، لیکن یاد رکھو جیسے ہر بار تمہیں اس کے لیے آزمایا جاتا ہے، تمہیں اس بار بھی اس سے ڈر جانا ہے۔ جیسے ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہوتی ہے، اسی طرح یہ مشکل بھی گزر جائے گی اور اچھے دن ضرور آئیں گے۔ اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ ہے اور تمہارا حامی اور نگہبان ہے۔ کبھی کبھی لگتا ہے کہ دنیا ٹوٹ جائے گی، امید کوئی نہیں رہے گی، پر یاد رکھیں جو کچھ اللہ نے آپ کے لیے منظور کیا ہے وہ آپ کو ضرور ملے گا۔ کبھی بھی نا امید نہ ہو، کیونکہ جو کچھ اللہ کرتا ہے وہ بہتر کرتا ہے۔ اللہ تو کاتب تقدیر ہے، وہ مٹا کر نئے سرے سے بھی لکھ سکتا ہے، اور وہ جہاں سے چاہے کہانی کا رخ موڑ سکتا ہے، وہ جیسے چاہے انجام کو بدل سکتا ہے۔ اس دوران دعاؤں کا مسلسل تمہارے لبوں کی تسبیح بن جانا اللہ کی طرف سے تمہارے لیے قبولیت کا ایک اشارہ ہے، اور دعائیں مانگتے رہو۔ اسے اپنے بندوں کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھنا آتا ہے، اور تمہیں انتظار کرنا مشکل لگے گا، مگر اس انتظار کے بعد جو اجر تمہارے لیے لکھا گیا ہے وہ تمہاری زندگی بدل دے گا، کیونکہ یہی اللہ کا فیصلہ ہے۔ تمہیں دکھ میں رکھنا یہی اللہ کی رضا ہے، کیونکہ اس دکھ سے ہی تو تم اللہ تک پہنچو گے۔ بس ہر چاہت سمیت خود کو اللہ کے سپرد کر دو، اور پھر دیکھنا وہ تمہیں کیسے ہر غم سے آزاد کر دے گا۔ دعاؤں سے تقدیر کے رخ موڑ دیے جاتے ہیں، تم خالی ہاتھ کبھی نہیں لوٹائے جاتے، بلکہ تمہاری تڑپ اور تمہارا یقین تمہیں ان کی منزل تک لے جاتا ہے، ایسی منزل جہاں صرف معجزے ہوتے ہیں۔ جو کچھ بھی تم اللہ سے رو کر تڑپ کر مانگتے ہو، دیکھنا ایک دن حقیقت میں تمہارے سامنے ہوگا۔ اللہ پر چھوڑے ہوئے معاملات پر اتنا پریشان نہیں ہوتے، وہ قادر ہے، وہ اپنا کام کر کے رہتا ہے۔ قبولیت کا وعدہ کیا ہے تو وہ اسے پورا ضرور کرے گا۔ تم اپنا کام کرو، یعنی یقین رکھو اللہ پہ، اور اللہ کی اطاعت کرو، اس کی رضا میں راضی رہنا سیکھ جاؤ، اور اپنے تمام معاملات کو اللہ کے سپرد کر دو۔ اللہ تو ان دروازوں کو بھی کھول دیتا ہے جن پر تم دستک نہیں دیتے، پھر وہ ان دروازوں کو کیوں نہیں کھولے گا جن پر مسلسل تمہاری دستک کے نشان ہیں۔ بس تم اپنے پیارے اللہ پر کامل یقین رکھو۔ دل ناراضی ہو تب بھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھاؤ، کوئی امید باقی نہ رہے تب بھی اس سے مانگو۔ وہ جو رات سے دن نکال سکتا ہے، وہ نا امیدی سے یوں امید نکالے گا کہ تم حیران رہ جاؤ گے۔ جب اللہ کی رضا کے بغیر اس کائنات کا ایک پتا بھی ہل نہیں سکتا، تو پھر تمہارے دل کا بار بار اللہ سے رجوع کرنا، اس سے مانگنا بے وجہ نہیں ہے۔ جو ہاتھوں میں اتنی جان ڈال دیتا ہے کہ وہ دعا کے لیے اٹھ سکے، وہ پھر ان اٹھنے والے ہاتھوں کی لاج بھی رکھتا ہے۔ تم شکوہ کرتے ہو تمہیں تمہاری چاہت نہیں دی گئی، وہ تو 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرتا ہے، تو وہ کیسے تمہیں غلط دے گا؟ اس کی چاہت ہے کہ تم اس کی چاہت پر راضی ہو جاؤ، تاکہ وہ پھر تمہیں اس چاہت سے بھی نواز دے جو تم چاہتے ہو۔ اور قرآن تو جگہ جگہ تسلی دے رہا ہے، اور قرآن میں رب کے فرمان موجود ہیں کہ نہ امید نہ ہو، کمزور نہ پڑو، اور یقین رکھو تمہارا رب تمہارے ساتھ ہے، دیکھنا وہ بہت جلد سب ٹھیک کر دے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، بے فکر ہو جاؤ، اللہ پاک مخلص دلوں کے ساتھ کبھی نا انصافی نہیں کرتا۔ تہجد اللہ پاک کی لاڈلی عبادت ہے، اور اگر تم تہجد پڑھنا شروع کر دیتے ہو تو سوچو تہجد گزار اللہ پاک کا کتنا لاڈلا ہوگا۔ تہجد کی دعاؤں کے لیے تو 7 آسمانوں کے پردے اٹھا دیے جاتے ہیں، تو پھر اللہ پاک ایسے معجزے کرتا ہے جو نہ کبھی زمین والوں نے دیکھے ہوتے ہیں اور نہ ہی آسمان والوں نے۔ تہجد کے وقت اگر آنکھ کھلے تو سمجھ لو کہ بلاوا آسمان سے آیا ہے۔ تہجد رات کی تاریکیوں میں ایک ایسا سنہری لمحہ ہوتا ہے جب ایک بندہ اپنے خالق سے سرگوشیوں میں گفتگو کرتا ہے، جب عرش اور فرش میں کوئی فاصلہ باقی نہیں رہتا اور نہ ہی آنسوؤں پہ کوئی اختیار رہتا ہے۔ تہجد سے تقدیر بدل جائے گی۔ راتوں کو اٹھ کر اللہ سے مانگو تو صحیح، اللہ دل کی باتیں سن لیتا ہے۔
پھر چاہے زبان سے کوئی حرف ادا ہو یا نہ ہو۔ دعائیں جب قبولیت کے لیے اللہ کے روبرو ترتیب میں کھڑی ہوتی ہیں تو تہجد کی دعائیں سب سے پہلی صف میں ہوتی ہیں، وہ صف جسے اللہ نے سب سے پہلے اپنے کن سے نوازنا ہوتا ہے۔ اللہ کو معلوم ہوتا ہے کہ اس کا بندہ کب اسے پکارے گا، کب اس کی طرف بھاگ کر آئے گا، کب بے چین ہو کر یا اللہ بلائے گا۔ وہ انتظار کر رہا ہوتا ہے تمہارا۔ کبھی سنی ہے ایسی محبت جو فجر سے ذرا پہلے ساتویں آسمان پر نور کی مانند ہوتی ہے، خود پکارتی ہوئی، دعائیں قبول کرنے کے لیے تمہیں بلاتی ہوئی، اور تب جو اس کی آواز پر لبئی کہتے ہیں نا، ان کے لیے وہ اللہ سے میرے پیارے اللہ بن جاتا ہے، بہترین دوست، مددگار، سننے والا، غم دور کرنے والا۔